बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम नासिर गोंदल है। इंतहाई शुक्रिया अदा करता हूँ चौधरी मजीद साहब का, और चौधरी मजीद साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और मैं कुछ क्वेश्चन जो आप लोगों की तरफ से हैं और कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो उनसे क्वेश्चन करूँगा और कोशिश करेंगे कि जो फैसल टाउन फेज़ 2 है या फैसल हिल्स है उस हवाले से जो भी नई अपडेट्स हैं वो आप तक शेयर करें। बहुत शुक्रिया जी चौधरी साहब। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने बड़ी इज्जत से इस्लामाबाद के अंदर आपको नवाजा है। बहुत अच्छे हाउसिंग प्रोजेक्ट में वो डिलीवर कर रहे हैं और हम लोग FT2 के हवाले से सबसे पहले आपसे बात करेंगे कि इस वक्त जो है वो फैसल टाउन फेज़ 2, आपको पता है आपका जितना हाउसिंग प्रोजेक्ट था इस्लामाबाद का सबसे ज़्यादा हाइट जिस हाउसिंग प्रोजेक्ट ने पकड़ी वो आपका FT2 था। तो उसकी डेवलपमेंट के हवाले से थोड़ा सा बताइएगा कि कब जो है वो प्रॉपर आप डेवलपमेंट उसकी स्टार्ट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया गोंदल साहब। जैसा कि आपके इल्म में है और हमने आपको विज़िट भी कराया था कि जो फैसल टाउन फेज़ 2 है ये ना सिर्फ पिंडी इस्लामाबाद का बल्कि पाकिस्तान के एक बड़े प्रोजेक्टों में इसका शुमार होता है, जिसका टोटल एरिया तकरीबन 1 लाख कनाल के करीब होगा। और इसकी जो प्लानिंग है वो भी हम एक बड़े हाई टेक डिज़ाइन के ऊपर और एक 5 स्टार प्लानिंग जो है वो कर रहे हैं कि एक शहर के तौर पे ये पिंडी इस्लामाबाद को एक रिप्लेस करेगा, क्योंकि इतनी बड़ी लैंड या इतना बड़ा प्रोजेक्ट पिंडी इस्लामाबाद के करीब कहीं भी ना मौजूद है, ना इतनी लैंड अवेलेबल है जितनी लैंड हमारे पास अवेलेबल है। तो इंशाल्लाह ताला इसकी हम लीगल फार्मेलिटी जो है वो कंप्लीट करके तो नवंबर में हमने ऐलान किया है कि नवंबर में इंशाल्लाह ताला हम इसकी डेवलपमेंट जो है वो शुरू करेंगे। और इसको बहुत फास्ट है क्योंकि हमने 5 साल में लोगों को ऐलान किया है कि हम प्रोजेक्ट देंगे, तो नवंबर में ही हमने इसकी अनाउंसमेंट की थी, तो 4 साल पीछे बचेंगे। लेकिन इंशाल्लाह ताला हमारा अपने मेंबर से, इन्वेस्टर से और आप दोस्तों से वादा है कि हम इसको 3 साल में इंशाल्लाह ताला 100% कंप्लीट कर देंगे। मतलब कि 4 साल की इंस्टॉलमेंट्स के ऊपर लोगों को प्लॉट दिए और 3 साल के अंदर जो है वो इंशाल्लाह अल्लाह के करम से 100% इसको मुकम्मल करेंगे और इसको एक मेगा सिटी और एक नया शहर आबाद करेंगे। और उस शहर के अंदर उसकी प्लानिंग इस तरह कर रहे हैं कि हम एक डाउनटाउन बना रहे हैं जो बिल्कुल एक इंटरनेशनल, जितने जदीद शहर हैं, सिंगापुर है, दुबई है या इसमें कोरिया है, इस तरह के प्रोजेक्टों को वो का मुकाबला करेगा और दुनिया देखेगी। और उसमें एक बहुत हाई राइज बिल्डिंग है जो दुनिया की किसी भी बड़ी बिल्डिंग से आप कंपेयर कर सकते हैं, तो वो बिल्डिंग फैसल टाउन खुद बनाएगा और उसके ऊपर कोई $1 बिलियन के करीब जो है वो कॉस्ट आएगी। उस बिल्डिंग के ऊपर कितनी उसका साइज क्या होगा, कितने कनाल के ऊपर? वो टोटल एरिया हमने कोई 200 कनाल रिजर्व किया है वो सारी बिल्डिंग के लिए। तो लेकिन उसका फिर डिज़ाइन किसी इंशाल्लाह ताला इंटरनेशनल कंपनी से हम बनाएंगे, तो उसको हमारी अपनी ही कंपनी या किसी दुनिया की जो बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनी है उनके साथ मिल के हम बनाएंगे। तो सब दूसरा क्वेश्चन ये है कि इस वक्त आपको पता है कि जितने हमारे ओवरसीज क्लाइंट हैं उन्होंने एक बड़ा ट्रस्ट किया था और बहुत सारे नए क्लाइंट्स हैं जिन्होंने फैसल टाउन फेज़ 2 के अंदर आपके साथ इन्वेस्टमेंट की, आपकी क्रेडिबिलिटी के ऊपर। और हम जो मार्केटिंग कंपनी है हमने अपनी क्लाइंट्स की इन्वेस्टमेंट की, लेकिन थोड़ा सा लोग जो है वो कुछ परेशान हैं कि उसका रेट जो है वो अभी उस हिसाब से जैसे लोगों ने एक सोचा था या हम लोग उस वक्त कहते थे कि फौरी जो है वो प्रॉफिट की तरफ चला जाएगा। तो उसमें आप क्या समझते हैं कि कब तक फैसल टाउन फेज़ 2 की जो फाइल का रेट है वो अच्छे प्रॉफिट में चला जाएगा? ये देखें गोंदल साहब, इसमें हमारी सोचने का अंदाज़ और है। हमने जितनी हमारे पास इन्वेंट्री है, हमने रेजिडेंशियल की मैं बात कर रहा हूँ, उसका 50% भी अभी सेल नहीं किया, नंबर 1। जितनी कमर्शियल प्रॉपर्टी है उसका हमने एक प्लॉट भी किसी को ना सेल किया है ना बुकिंग किया है, तो उसी तरह 100% इन्वेंट्री मौजूद है। अगर हमने मेंबरों से जितना पैसा इकट्ठा किया है उससे डबल पैसा हमने अपनी जेब से, अपनी कंपनी की जेब से खर्च करके जो ज़मीन है वो खरीदी है। इस वक्त जो लैंड होल्डिंग है विद फिज़िकल पोजेशन और कम्पैक्ट फार्म में, वो सिर्फ अल्लाह का शुक्र है कि हमारे पास है इतनी बड़ी लैंड होल्डिंग कि कई हज़ार कनाल ज़मीन जो है वो हमारे पास मौजूद है। इंशाल्लाह ताला यूं ही इसका लेआउट प्लान मुकम्मल होगा और मुतलका अथॉरिटी से हम उसको अप्रूव कराएंगे और इसको डेवलपमेंट शुरू करेंगे। तो ये कोई 2, 4, 10 लाख रुपए का इसका इजाफा नहीं होता। मैं उसकी एक आपको मिसाल देता हूँ कि आज से 7 साल पहले हमने FT1 शुरू किया था, वो प्लॉट हमने 14 लाख का दिया था। आज A ब्लॉक का प्लॉट जो है वो 1,70,00,000 से ज़्यादा है।
اور وہ ڈیولپ ہے، لوگ وہاں پہ گھر بنانا ایک خواب سمجھتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ جس طرح FT1 میں 30-60 کا پلاٹ جو 8 مرلے کا پلاٹ ہوتا ہے وہ 1,70,00,000 کا ہے اور لوگ وہاں ایک گھر بنانا اپنا خواب سمجھتے ہیں، اسی طرح FT2 کا پلاٹ بھی جب ہم ڈیولپ کر کے ہینڈ اوور کریں گے تو اس کی قیمت کروڑوں میں جائے گی اور وہاں بھی لوگ ایک خواب سمجھیں گے. آپ یہ دیکھیں کہ اس کی پلاننگ جو ہے وہ فائنل سٹیج کے اوپر ہے. انشاءاللہ تعالیٰ 1 سے 2 ماہ میں پلاننگ ہو جائے گی، اگلے 2 ماہ میں ڈیزائننگ ہو جائے گی اور پھر ہم ایگزیکیوشن کی تیاری کر کے نومبر میں شروع کریں گے. آپ اندازہ لگائیں کہ اس کی جو مین روڈز ہیں جتنی بھی پوری سکیم میں وہ اس کا ہم نے اس کو ایک جال پھیلایا ہوا ہے وہ 350 فٹ سے زیادہ ہے اور اس کے بعد جو سیکنڈ روڈیں ہیں وہ 200 فٹ سے زیادہ ہیں. پھر جو روڈیں ہیں وہ 140 فٹ ہیں، پھر روڈیں 100 فٹ ہیں، پھر روڈیں 80 فٹ ہیں. یعنی 40 فٹ سے روڈ ہم نے کوئی ڈیزائن نہیں کی. ایک لوگ ہوتے ہیں جو کاغذوں میں ڈیزائن کرتے ہیں یا صرف بناتے ہیں. ہم نے اپنے لوگوں سے وعدہ کیا تھا کہ ہم اپنی اسکیم میں جو روڈ کا نیٹ ورک ہے وہ 40 فٹ سے لے کر وہ 240 فٹ تک بنائیں گے، لیکن ہم نے اس میں بھی 110 فٹ کا اضافہ کر دیا کہ 350 فٹ روڈوں کو لے گئے اور پوری اسکیم کو سگنل فری جو ہے وہ ڈیزائن کر رہے ہیں. ہماری عادت یہ ہے کہ ہمارے اوپر جو لوگ اعتبار کرتے ہیں وہ اس لیے کرتے ہیں کہ ہم جو کہتے ہیں اس سے زیادہ کر کے لوگوں کو ڈیلیور کر کے بتاتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو FT2 ہے یہ اپنی لوکیشن کے حساب سے پنڈی اسلام آباد کا بیسٹ پروجیکٹ ہے. سب سے پہلا انشاءاللہ تعالیٰ آپ اگر پنڈی کی طرف سے جائیں گے تو پہلا پروجیکٹ یہ ہوگا اور اسلام آباد کی طرف سے جائیں گے تو تب بھی یہ سب سے پہلا پروجیکٹ ہوگا. ہزاروں سوسائٹیاں اس کے آگے ہیں. تو یہ سب ایک اور اس وقت آپ کو پتہ ہے پچھلے 4-5 سال کے اندر بہت نئے ہاؤسنگ پروجیکٹ آئے راولپنڈی اسلام آباد کے اندر اور بہت ساری اس وقت لوگوں میں ایک پینک بھی ہے کہ جو نئے ہاؤسنگ پروجیکٹ ہیں یہ پراپر ٹائم کے اوپر ڈیلیور نہیں ہوں گے یا بہت لمبے ٹائم کے لیے چلے جائیں گے. تو ایک بندہ جس بندے نے اپنے بچوں کے لیے گھر بنانا ہے اس نے کہا کہ ٹھیک ہے میں 4-5 سال ویٹ کر سکتا ہوں. تو باقی بہت ساری سوسائٹیاں اس وقت راولپنڈی اسلام آباد میں یہ میں بات کرنا نہیں چاہ رہا تھا کہ اس وقت خاموش ہو گئی ہیں یا وہ بھاگنے یا وہ ان چیزوں میں نہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ فیصل ٹاؤن فیز 2 جو ہے اس کا جو ممبر ہے آپ سمجھتے ہیں کہ ان میں سے سب کو پلاٹ وہاں پہ مل جائیں گے؟ اتنا رقبہ اس وقت آپ کے پاس موجود ہے؟ دیکھیں جی جتنی ہم نے رجسٹریشن کی ہے اس سے ڈبل زمین تو آج ہمارے پاس موجود ہے. تو وہاں تو لینڈ تو ہمارے پاس ہم نے پہلے زمین خریدی ہے بعد میں ہم نے رجسٹریشن شروع کی ہے. نمبر 1. نمبر 2 دیکھیں یہ ہاؤسنگ جو ہے یہ پاکستان کا اور دنیا کا مشکل کام ہے. یہ وہی لوگ کر سکتے ہیں جن کے پاس یہ ایکسپرٹیز ہو اور اس کے پہلے انہوں نے کئی پروجیکٹ بنائے ہوں. ٹیکنیکل ایکسپرٹیز بھی ہو، ان کا ویژن بھی ہو اور ان کے ریسورسز اپنے پاس ہو، نہ کہ ممبروں کا پیسہ اکٹھا کر کے وہ چلے جائیں. میں کسی سوسائٹی کے اوپر تنقید نہیں کروں گا، جبکہ ہمارے بارے میں پورا اسلام آباد، پورا راولپنڈی، اٹک، پورا پاکستان، پوری اوورسیز جو دنیا ہے وہ جانتی ہیں کہ ہم نے ریل اسٹیٹ کے 17 شہکار پروجیکٹ بنا کے ڈیلیور کیے ہیں اور جن میں سے زیادہ پروجیکٹوں میں لوگ گھر بنا کے رہ رہے ہیں اور وہ شہر بن چکے ہیں. تو یہ ہماری تو ایک پاسٹ لوگوں کے پاس موجود ہے. دوسرا ہمارے پاس جتنی انوینٹری ہوتی ہے، جتنے پلاٹ ہوتے ہیں، ہم اس سے بہت کم جو انوینٹری ہے وہ مارکیٹ میں بیچتے ہیں اور اپنے پاس انوینٹری 10 20 30 سال کے لیے رکھتے ہیں تاکہ بعد میں اس پروجیکٹ کی ہم مینٹیننس بھی کر سکیں. یہی وجہ ہے کہ ہم اپنے پروجیکٹوں میں جو اسٹیٹ آف دی آرٹ جو چیزیں بناتے ہیں، پھر ہمارے پاس وہ کوشن ہوتا ہے ہم بناتے ہیں، بجلی ہم انڈر گراؤنڈ لگاتے ہیں، سیور ڈرین ہر چیز ہم انڈر گراؤنڈ بناتے ہیں، لینڈسکیپنگ سے لے کر ایک ایک ایلیمنٹ کے اوپر ہم بڑا پیسہ خرچ کرتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ جو FT2 ہے وہ صرف پنڈی اسلام آباد کا نہیں کہ وہ تو میں کہتا ہوں ایک نیا اسلام آباد بنے گا، ایک نیا راولپنڈی شہر بنے گا، بلکہ پاکستان کا ایک خوبصورت پروجیکٹ خوبصورت لوکیشن کے اوپر. دیکھیں گوندل صاحب پروجیکٹ تو لوگ شاید 60% تو پاکستان میں ریشو ہے کہ سوسائٹیوں والے نہیں پروجیکٹ بنا سکتے، لیکن جو 20-30% بناتے بھی ہیں وہ اس کو مینٹین نہیں کر سکتے، اور اگر مینٹین کر لیں تو وہاں کنسٹرکشن نہیں ہوتی. کنسٹرکشن اس لیے نہیں ہوتی کہ وہ شہر سے جو کمیونٹی ہوتی ہے وہ اس سے بہت دور ہوتے ہیں. ہمارے جو پروجیکٹ ہم بناتے ہیں ہم لوکیشن کے اوپر بڑا فوکس کرتے ہیں. ہم اسلام آباد کے اندر
جو بڑے شہر ہیں اس کے اندر پروجیکٹ بناتے ہیں. اسی وجہ سے ہمیں جگہ بھی مہنگی ملتی ہے اور پھر ہمیں ٹیکنیکل ایکسپرٹیز ہمارے ادارے کے پاس موجود ہے کہ جب ایک پروجیکٹ بنے گا پانی کہاں سے آئے گا, بجلی کہاں سے آئے گی, گیس کہاں سے آئے گی, پھر اس کو آباد کیسے کرنا ہے, آباد کرنے کے بعد مینٹین کیسے کرنا ہے. آپ کو پتہ ہے گورنمنٹ کا پاکستان میں سب سے بڑا فیلئر یہ ہے کہ اگر کوئی چیز بن جاتی ہے تو وہ مینٹین نہیں ہوتی. جیسے پاکستان میں سٹیل مل تھی, شہکار ہمارا ایک پروجیکٹ تھا لیکن گورنمنٹ اس کو لانگ ٹرم چلا نہیں سکی, ریلوے لانگ ٹرم چلا نہیں سکی, تو پی آئی اے لانگ ٹرم چلا نہیں سکی. تو اصل کام ہوتا ہے کہ لانگ ٹرم کسی پروجیکٹ کو چلانا, اس کی اسٹریٹجی بنانا. تو وہ انشاءاللہ تعالی ہمارا جو برانڈ ہے اس کے پاس بیسٹ ایکسپرٹیز موجود ہے. ہم نے پروجیکٹ دیکھیں جو E11-3 تھا وہ کب سے ہم نے ہینڈ اوور کیا اور کتنے سال سے ہم اس کو مینٹین کر رہے ہیں, اس کو چلا رہے ہیں. تو اس طرح ہمارے جو باقی پروجیکٹ ہیں وہ سارے ہم چلا رہے ہیں. ہزاروں کی تعداد میں لوگ ایک ایک پروجیکٹ میں رہ رہے ہیں. تو ہمارا ماشاءاللہ ہم نے 40 ہزار کنال کے بھی پروجیکٹ جو ہے وہ ڈیولپ کر کے ہینڈ اوور کیے ہیں. تو یہ ماشاءاللہ جو ایکسپرٹیز ہے یہ ہمارے ممبر اور خاص کر FT2 کے لوگوں کے بھی کام آئے گی.